اسرائیلی فوج نے ساؤتھ لبنان میں حزب اللہ کے ساتھ جھڑپوں میں 8 فوجیوں کی ہلاکت کی تصدیق کر دی ہے۔ اسرائیلی فوج نے ٹویٹر پر جاری بیان میں تصدیق کی ہے کہ ساؤتھ لبنان میں لڑائی کے دوران اسرائیلی فوج کے 3 کیپٹن سمیت 8 اہلکار ہلاک ہو گئے ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیلی فوج نے بدھ کے روز لبنان میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ اس دوران اسرائیلی فوج اور حزب اللہ کے جنگجوؤں کے درمیان جھڑپ ہو گئے۔ حزب اللہ نے اسرائیلی فوج کی لبنان میں زمینی راستے سے داخل ہونے کی کوشش ناکام بنا دی اور اس دوران اسرائیلی فوج کو بھاری جانی نقصان بھی ہوا۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی کئی ویڈیوز میں بھی اسرائیلی فوجیوں کے ہیلی کاپٹروں کے ذریعے اسرائیلی فوج کے زخمی ہونے والے اہلکاروں کو واپس وہاں سے لے جاتے ہوئے یا منتقل کرتے ہوئے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔